کیا آپ نیا گھر بنا رہے ہیں؟ اگر آپ نیا گھر بنا رہے ہیں تو یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے ہے۔ آپ جو اسکرین میں دیکھ رہے ہیں یہ ہے فولڈنگ ڈور، یہ یو پی وی سی فولڈنگ ڈور ہے۔ یہ ڈائننگ روم اور ڈرائنگ روم کے بٹوین لگتا ہے، کچن کے فرنٹ پہ لگتا ہے، جہاں پہ بھی آپ بڑی جگہ کو کور کرنا چاہتے ہیں وہاں پہ یہ لگا سکتے ہیں۔ یہ پردے کا پردہ ہے اور اے سی کی کولنگ بھی روکتا ہے۔ جیسا کہ آپ ویڈیو میں یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک سائڈ پہ اس کے ڈرائنگ روم ہے اور ایک سائڈ پہ ڈائننگ روم ہے، تو کھانا کھاتے وقت اکثر جو ہے سامنے ہی دوسری سائڈ پہ کچن ہوتا ہے، تو وہاں پہ یہ پرابلم ہوتی ہے پردے کی۔ فیملیز بیٹھی ہوتی ہیں اور گیسٹ بیٹھے ہوتے ہیں، تو اس لیے اس دروازے کو بند کر دیا جاتا ہے اور اس کے اندر فل گلاس ہوتا ہے۔ دوسری طرف اگر کوئی شخص چلتا پھرتا ہے تو وہ بھی نظر آتا ہے اور اے سی کی کولنگ بھی روکتا ہے۔ یہ دروازے خراب نہیں ہوتے، یہ پلاسٹک کے مٹیریل سے ہے تیار ہوتے ہیں، یہ باہر سے امپورٹ کر کے پاکستان منگوائے جاتے ہیں۔ اس کی ہائٹ جو ہے وہ 8 فٹ ہوتی ہے۔ اگر 8 فٹ سے زیادہ کی جگہ ہے آپ کی، جیسا کہ اسکرین میں نظر آ رہا ہے کہ یہ 10 فٹ کا ڈور ہے، 10 فٹ چوڑا ہے، 10 فٹ لمبا ہے، 8 فٹ کا ڈور لگے گا اور اس کے اوپر 2 فٹ کا گلاس لگے گا، 1.5 فٹ کا، 2 فٹ کا، جو بھی ہے وہ گلاس لگے گا۔ ان دروازے کو آپ واش کر سکتے ہیں، پانی کے ساتھ دھو سکتے ہیں۔ یہ کبھی دروازے خراب نہیں ہوتے، ٹیڑھے نہیں ہوتے، موسمی اثرات سے یہ محفوظ ہے، اس کو دیمک نہیں لگتی۔ اس کے اوپر والی سائڈ پہ ویل لگے ہوتے ہیں اور سائڈوں پہ 2 چینل لگے ہوتے ہیں۔ فرش والی سائڈ پہ نیچے فلور پہ اس کے کوئی چیز نہیں ہوتی، فلور سے یہ بالکل اوپن ہوتا ہے۔ یہ مختلف کلروں میں آپ کو مل جائیں گا، 5 سے 6 کلر ہے۔ ابھی جو آپ اسکرین میں دیکھ رہے ہیں یہ W07 وائٹ کلر ہے، اس کے اندر گنیز بنے ہوئے ہیں۔ یہ آپ آن لائن آرڈر دے سکتے ہیں، پاکستان میں کسی بھی شہر میں آپ منگوا سکتے ہیں۔ اگر آپ لاہور سے ہیں تو فیکٹری وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو وزٹ کر سکتے ہیں۔ ایڈریس نوٹ کریں، رانا جی پلاسٹک ڈور کمپنی، شاد باغ انٹرچینج، رنگ روڈ، لاہور۔ اور ڈسکرپشن میں ہمارے واٹس ایپ نمبر موجود ہیں، وہاں سے آپ نمبر لے کے واٹس ایپ کر سکتے ہیں، یا اپنا نام، ایڈریس اور اپنا نمبر کمنٹس کے اندر چھوڑ دیں۔